2002 سے آپ نے ایز اے ٹرینر آپ لیکچر سیشن سلسلہ آپ کا چل رہا ہے, اس سے پہلے کب سے اسٹارٹ کیا, آپ اس فیلڈ کی طرف کب سے ہیں؟ ویسے میں تو 1990 سے ہی ٹریننگ کی فیلڈ میں ہوں, لیکن اس سے پہلے میں کراٹے کی, سلیمنگ کی, یوگا کی, اس طرح کی چیزیں سکھاتا تھا. اچھا, 2002 سے میں نے ماسٹرز کے ساتھ پبلک اسپیکنگ کے ذریعے رابطہ کرنا شروع کیا, ورنہ ایکچوئل میں ٹریننگ فیلڈ میں 1990 سے ہوں. اچھا, تو 2002 سے پھر پبلک سیشن شروع کیے ہیں. ٹھیک ہے, پہلے فزیکل ٹریننگ تھی, اب وہ مینٹل ٹریننگ ہے, اسپرچل ٹریننگ ہے, کیپیسٹی بلڈنگ کی ٹریننگ ہے, اب اس طرح کی ٹریننگ ہے. ٹریننگ کا شعبہ ہی کیوں چنا؟ سب سے بہترین پروڈکٹ ہی انسان ہے. اگر آپ انسان کو ٹھیک کر لیں تو پوری معاشرہ سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے. ایک چھوٹی سی آپ کو کہانی سناتا ہوں, اور بے شمار میری کتابیں ہیں کہانیوں کے متعلق, یہ چھوٹا سا ایک واقعہ ہے. ایک فادر کی کام کر رہے تھے تو ان کا بچہ انہیں تنگ کر رہا تھا, بار بار مجھے باہر لے کے جاؤ, کینٹین پہ لے کے جاؤ, جس طرح بچوں کی عادت ہے. تو باپ بہت تنگ آیا ہوا تھا, پاس ایک نقشہ پڑا ہوا تھا, اس نے نقشے کے پیس کر دیے باپ نے, بچے کو نقشہ مکس کر دیا, کہتے اسے جوڑ کے لے آؤ پھر جائیں گے. جان چھوٹ گئی میری, بالکل ٹھیک ہونا چاہیے. اب باپ اپنا کام کرنے لگ گیا, صرف 10 منٹ لگے, بچہ وہ ٹیپ ٹوپ لگا کے نقشہ لے آیا, اور جب باپ نے نقشہ کھول کے دیکھا تو ایگزیکٹ تھا, جو دریا, پہاڑ, شہر, ملک جس جگہ پر تھا وہ وہیں پر تھا. وہ بڑا حیران ہوا, کہتا بیٹا تم نے کیسے کر لیا؟ کہتا جی بہت آسان کام ہے, اس نقشے کے پیچھے ایک انسان کی تصویر بنی ہوئی تھی, میں نے وہ انسان کی تصویر کو جوڑنا شروع کیا, جب انسان صحیح جڑ گیا تو دنیا کا نقشہ ٹھیک ہو گیا. بالکل صحیح, دیر از اے میسج. زبردست, اگر ہم انسان کو ٹھیک کر لیں تو دنیا ٹھیک ہو جائے گی. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. جس طریقے سے مختلف ڈپارٹمنٹس کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب ہم بات کریں, پولیس